अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ स्टूडियोज की घड़ी में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान ने 2 साल के लिए विफाकी हुकूमत के ज़ख़ीम बजट की तौसीक कर दी है और अब सदर ट्रंप के दस्तखतों का इंतजार है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के सरहदी इलाके में बुध को होने वाले मुबैना अमरीकी ड्रोन हमले में इत्तलात हैं कि कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान का एक सरकर्दा कमांडर सैयद खान सजना अपने साथियों समेत मारा गया है और पाकिस्तान की हुकूमत ने पाकिस्तानी शहरियों के बैरून मुल्क असासों और बैंक अकाउंट से मुताल्लिक़ मालूमात के हुसूल के लिए अमली इक़दामात शुरू कर दिए हैं और इस सिलसिले में वो दुबई और स्विट्ज़रलैंड की हुकूमत के साथ राब्ते में है। बांग्लादेश के दारुल हुकूमत ढाका में साबिक़ वज़ीर आज़म खालिदा ज़िया के हज़ारों हामियों की अदालत के बाहर पुलिस से झड़पें हुई हैं, जहां जुमेरात के रोज़ उन्हें 5 साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी। सन 2018 के सरमाई ओलंपिक जनूबी कोरिया के शहर प्योंगचैंग में बाकायदा तौर पर शुरू हो गए हैं। अमेरिका के नायब सदर माइक पेंस इन खेलों की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत के लिए जनूब कोरिया के शहर प्योंगचैंग में हैं। ये थीं वो शह सुर्खियां जिनकी तफसील हम कुछ देर बाद आपके लिए पेश करेंगे। और अब सबसे पहले चलेंगे हम इस्लामाबाद, जहां हमारे ड्रोन हमला जो हुआ है पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहद पर और बयान के मुताबिक एक अहम कमांडर मारा गया है। उसके बारे में उनके पास क्या तफसील है? जी इश्तियाक। जी, इस ड्रोन हमले के बारे में अब तक जो गैर मुसद्दका इतलात सामने आई हैं और उनमें उनके मुताबिक कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के एक सीनियर कमांडर सैयद खान सजना भी शामिल है। सैयद खान सजना का शुमार जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान है इसके बानी रहनुमा के करीबी साथियों में होता है और एक वक्त में ये कुछ वक्त के लिए TTP का सदर भी बना, लेकिन बाद में जो उनके आपस के इख्तलाफात थे उसकी वजह से इनको ये ओहदा छोड़ना पड़ा। ये इस ड्रोन हमले के बारे में अभी तक जो हलाक होने वाले हैं या मारे जाने वाले हैं तो उसकी तस्दीक तो नहीं हो सकती है, क्योंकि जहाँ ये हुआ है वहाँ तक मीडिया के नुमाइंदों की रसाई नहीं है। पाकिस्तान की वजारत खारजा के तर्जुमान से भी हमने इस बारे में रब्ता किया और उनसे पूछा तो उनका ये कहना था कि वो फिलहाल इसके बारे में कुछ कहने से कासिर हैं, क्योंकि उनके पास अभी तक वहाँ से कोई मालूमात नहीं आई हैं। अब से थोड़ी देर पहले एक बैनुल अक़वामी खबर इदारे एसोसिएटेड प्रेस ने अपनी खबर में कहा है कि इस ड्रोन हमला में जो कि उन्होंने इंटेलिजेंस हवाले अहदेदारों के हवाले से कहा है ये शुमाली वजीरिस्तान के करीब हुआ और इसमें मारे जाने वालों की तादाद 7 बताई गई है, जबकि उस खबर में यह भी कहा गया है कि जिन लोगों को निशाना बनाया गया, जिन शिद्दत पसंदों को, उनका ताल्लुक हक्कानी नेटवर्क से है। तो इस क्योंकि अमूमन इस तरह की सूरत हाल में जो तस्दीक है खासतौर पर तहरीक तालिबान पाकिस्तान उसके आने में कुछ वक्त लग सकता है, तो और पाकिस्तानी हुकूमत का रद्द-ए-अमल भी शायद बाद में आएगा। अच्छा, इसी असना में अफगानिस्तान से एक वफ्द आया है 2 रोज़ा मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद, उसकी क्या खबर है आपके पास? जी, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो राब्ते हैं उनमें इजाफा हुआ है। पाकिस्तान के अफगानिस्तान के नायब वज़ीर ख़ारजा हिकमत खलील करज़ई अपने एक वक्त के हमरा पाकिस्तान 2 रोज़ा दौरे पर पहुंचे हैं। गुज़श्ता इख्तिताम हफ्ता ही पाकिस्तान की सेक्रेटरी ख़ारजा ने काबुल का दौरा किया था। ये जो बातचीत है दोनों मुल्कों के दरमियान एक मुश्तरका फ्रेमवर्क के तहत बातचीत की जा रही है, जिसमें इंसदाद दहशत गर्दी तशद्दुद के वाक़यात में कमी, अफगानिस्तान में अमन व मसालियत और इसके अलावा अफगान मुहाजिरीन की वापसी के अलावा जो इक़्तिसादी तरक्की के लिए ताउन है या उसके मौक़े हैं उन उमूर पर बातचीत की जा रही है। ये बातचीत 2 रोज़ तक जारी रहेगी और उसके बाद इसका अलामिया जारी किया जाएगा, लेकिन पाकिस्तान की वजारत खारजा
کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ یہ رابطے انتہائی عام ہیں، اور خاص طور پر ایک ایسے وقت جبکہ بعض معاملات پر دونوں ممالک کے اپنا اپنا نقطۂ نظر ہے اور تحفظات ہیں اور کچھ دوریاں بھی ہیں، لیکن یہ باہمی رابطے جو جاری ہیں اس بات کی غمازی کرتے ہیں کہ دونوں ملک آپس میں رابطے رکھنا چاہتے ہیں اور جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کی خواہش رکھتے ہیں۔ ظاہر ہے کشیدگی دور کرنے کے لیے رابطوں کا یہ ضروری ہے تعاون، اور یہ جاری رہنے چاہیے۔ اسی حوالے سے ایک اور خبر بھی ہے، مردان میں ایک ریلی نکالی گئی ہے متحدہ دینی محاذ نے، اس کی کیا خبر ہے آپ کے پاس؟ جی، یہ جو ریلی ہے اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ لوگ جو کہ مشال خان کے قتل کے الزام میں جن کو گرفتار کیا گیا تھا اور بعد میں انہیں رہا کر دیا گیا، عدالت کی طرف سے بری کر دیا گیا، تو وہ جو لوگ واپس آئے ہیں تو ان کو خوش آمدید کہا جا رہا ہے۔ اس پر بہت سے جو حلقے ہیں، جو سول سوسائٹی کے نمائندے اور وہ جو کہ ملک میں بڑھتی ہوئی انتہا پسندی کے رجحانات کے خلاف کام کرتے رہے ہیں، انہوں نے خاصی تشویش کا اظہار کر رہے ہیں کہ وہ افراد جو کہ اس طرح کے واقعے میں ملوث تھے اب انہیں بری کیا جا چکا ہے اور ان کا ایک ہیرو کی طرح کا استقبال کیا جا رہا ہے۔ واضح رہے کہ مشال خان کا جو خاندان ہے اور ان کے وکلا یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ افراد جن کو بری کیا ہے یا جنہیں کم سزا دی گئی ہے انسداد دہشت گردی کی عدالت کی طرف سے، وہ اس کے خلاف اعلیٰ عدلیہ میں اپیل کریں گے۔ بہت شکریہ اشتیاق آپ کا۔ اور پاکستان سے ہی ایک اور خبر بھی ہے کہ پاکستان کی حکومت نے پاکستانی شہریوں کے بیرون ملک اثاثوں اور بینک اکاؤنٹ سے متعلق معلومات کے حصول کے لیے عملی اقدامات شروع کر دیے ہیں، اور اس سلسلے میں وہ دبئی اور سوئٹزرلینڈ کی حکومت کے ساتھ رابطے میں ہے۔ پاکستان کے وزیر مملکت برائے خزانہ رانا افضل کا کہنا ہے کہ اس کے علاوہ حکومت بیرون ملک اثاثے رکھنے والے پاکستانی شہریوں کے لیے ایک ایمنیسٹی اسکیم بھی متعارف کروانے پر غور کر رہی ہے، تاکہ وہ اپنے اثاثے رضاکارانہ طور پر ظاہر کر کے انہیں قانون کے دائرے میں لا سکیں۔ رانا افضل نے جمعے کو وائس آف امریکہ سے گفتگو میں بتایا کہ پاکستان اور سوئٹزرلینڈ کی حکومتوں کے درمیان ایک دوسرے کے شہریوں کے بینک اکاؤنٹ سے متعلق معلومات کے حصول کے لیے معاہدہ طے پا چکا ہے۔ امریکی ایوان نمائندگان نے 2 سال کے لیے وفاقی حکومت کے ضخیم بجٹ کی توسیع کر دی ہے، اور اب صدر ٹرمپ کے دستخطوں کا انتظار ہے۔ امریکی وفاقی کاروبار حکومت کا رواں رکھنے کے لیے بل پر صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دستخطوں کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ ایوان نمائندگان نے 2 سال کے بجٹ کے معاہدے میں اپنے اس حصے کی توسیع کر دی جو دفاع اور ملکی پروگراموں کو فنڈنگ مہیا کرتا ہے۔ ایوان کے اسپیکر نے اس توسیع کے لیے زور دیا تھا۔ اسپیکر پال رائن نے کہا، Republicans will deliver more than our share of votes this morning. I urge my friends in the minority to stand with پال us رائن on this کہہ رہے ہیں bipartisan کہ bill. ریپبلکنز آج صبح اپنے حصے سے زیادہ ادا کرتے ہوئے ووٹنگ کریں گے، اور میں اپنے اقلیتی ساتھیوں پر زور دوں گا کہ وہ اس 2 جماعتی بل پر ہمارا ساتھ دیں۔ یہ تھے پال رائن کے الفاظ۔ ایوان میں اس کے چند گھنٹے بعد ووٹنگ میں 186 کے مقابلے میں 240 ووٹ آئے، جب سینٹ نے ایک وسیع 2 جماعتی حمایت کے بعد بل 28 کے مقابلے میں 71 ووٹوں سے منظور کر لیا۔ امریکی کاروبار حکومت جمعے کی آدھی رات کو اس وقت بند ہو گیا تھا جب کانگریس وفاقی حکومت کی فنڈنگ جاری رکھنے کی حتمی حد کو پورا نہ کر سکی تھی۔ جمعے کے روز یہ شٹ ڈاؤن 1 مہینے سے بھی کم وقت میں دوسرا جزوی شٹ ڈاؤن تھا۔ بنگلہ دیش کے دارالحکومت ڈھاکہ میں پولیس مزید مظاہروں سے نمٹنے کی تیاریاں کر رہی ہے جو سابق وزیر اعظم خالدہ ضیاء کی سزا کے خلاف احتجاج کے لیے ہو رہے ہیں۔ 1 روز پہلے بدعنوانی کے الزامات پر انہیں 5 سال قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ خالدہ ضیاء کے ہزاروں حامیوں کی عدالت کے باہر پولیس سے جھڑپیں ہوئیں، جہاں جمعرات کے روز انہیں سزا سنائی گئی تھی۔ عدالت نے 2 مرتبہ منتخب وزیر اعظم کے خلاف $2.5 لاکھ کے غبن کا الزام لگایا جو ایک یتیم خانے کے ٹرسٹ فنڈ کے لیے مختص تھے۔ یہ وہ الزام ہے جسے وہ سیاسی محرک قرار دیتے ہوئے مسترد کرتی رہی ہیں۔ سن 2018 کے سرمائی اولمپکس جنوبی کوریا کے شہر پیونگ چینگ میں باقاعدہ طور پر شروع ہو گئے ہیں۔ سخت سردی کے باوجود بڑی تعداد میں کھیلوں کے شائقین نے آتش بازی کا مظاہرہ اور شاندار لائٹ شو دیکھا۔ اس کے علاوہ اولمپک اسٹیڈیم میں کھلاڑی پریڈ کرتے ہوئے داخل ہوئے۔
ان کھیلوں کی اہم بات شمالی اور جنوبی کوریا کے درمیان تعاون ہے۔ منقسم کوریاؤں نے اتفاق کیا ہے کہ وہ خواتین کی آئس ہاکی میں مشترکہ ٹیم کے ساتھ شرکت کریں گے۔ دونوں ملکوں کے ایتھلیٹس نے جمعے کے روز کوریا کے متحدہ جھنڈے تلے مارچ کیا۔ امریکہ کے نائب صدر مائک پینس بھی ان کھیلوں میں شرکت کے لیے جنوبی کوریا کے شہر پیونگ چینگ میں ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ابھی ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارے یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے آپ سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔